بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بیدارے تو اسلام کا جواب بلند واسطے دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سامعین مکرم، آج ایک مرتبہ پھر آپ کے اس مرکز میں حمد و نعت پڑھنے کا موقع ملا تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں پوری اس جماعت کا، پوری توحید پور کی جو جماعت ہے اور بالخصوص حضرت مولانا بھائی فاروق ثاقب صاحب اور بھائی محمد یوسف کھوکھر صاحب اور دیگر احباب. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ میری اور آپ کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. تو میں حمد باری تعالیٰ سے اپنے کلام کا آغاز کروں گا. جب بھی کچھ جملہ آپ کو اچھا لگے گا محبت سے بلند آواز سے کہنا پڑے گا سبحان اللہ. تو توجہ سے پھڑ پھڑ دی بند کرو ذرا، ٹھیک کرو ذرا. حمد باری تعالیٰ سے اپنے کلام کا آغاز توجہ سے سماعت فرمائیے گا. کہ ان کی حمدوں کا کبھی لب سے حوالہ نہ گیا، ان کی حمدوں کا کبھی لب سے حوالہ نہ گیا. زندگیاں بیت گئیں پھر بھی اجالا نہ گیا، زندگیاں بیت گئیں پھر بھی اجالا نہ گیا. اور میں نے ایک بار کہا کہ جھولی میری خالی ہے، اتنا میرے اللہ نے دیا مجھ سے سنبھالا نہ گیا، اتنا میرے اللہ نے دیا مجھ سے سنبھالا نہ گیا. کہنا پڑے گا کہ میرے اللہ میرے داتا زمانے سارے تیرے نے. کچھ بچے بولے بڑے نہیں بولے، میں گزارش کروں گا جنہ دا ایمان ہے جنہ دا یقین ہے کہ کائنات دے سارے خزانے دا مالک اللہ ہی ہے، او بندہ محبت دے نال بلند آواز دے نال بولے گا سبحان اللہ. کہ میرے اللہ میرے داتا خزانے سارے تیرے نے، میرے اللہ میرے داتا زمانے سارے سنا تیری حمد تیری سنا تیری ترانے سارے تیرے نے، حمد تیری سنا تیری ترانے سارے. آپ کی زبان سے نکلے گا تیرے نے تو ہاڈا بھی میرے اللہ دی شان بیان کرن دے اندر نام آ جائے گا کہ خزانے سارے تیرے نے، خزانے سارے تیرے نے حمد تے. ٹھیک ہے جی. زمانے سارے تیرے نے. بھائی محمد یوسف کھوکھر صاحب کے حکم کی تمیل ہوگی لیکن میں یہ حمد باری تعالیٰ کے جملے مکمل کر لوں. کیوں نہ کہتا جامع کہنا پڑے گا کہ روزے تے نمازاں بھی اے نظراں تے نیازاں بھی، عبادت میری تیرے نئی نظرانے سارے تیرے نے، عبادت میری تیرے نئی نظرانے سارے تیرے نے.
بڑا کی توجہ طلب جملہ کیوں نہ کہندا جمع کہنا پڑے گا کہ شاہ سا رے گدا سارے شاہ سا رے گدا سارے نے تیرے تو فدا سارے عرش والے فرش والے عرش والے فرش والے اے منگتے سارے تیرے نے عرش والے فرش والے اے منگتے سارے تیرے نے حضرات میرے اس کلام کا آخری جملہ کہنا پڑے گا کہ فقیر آیا تیرے در تے فقیرا یا تیرے در تے تو رحمت نال جھولی بھر دے فقیرا یا تیرے در تے تو رحمت نال جھولی بھر دے محمدی دے لکھاں منگتے دیوانے سارے تیرے نے محمدی دے لکھاں منگتے دیوانے سارے تیرے نے حمد تیری سنا تیری ترانے سارے تیرے